أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. अब बड़ा फितना ये है, मैं कह रहा था ये फितना उन लोगों के अंदर आ गया है जो अपने आप को किताब और सुन्नत का शहीदाई मानते हैं, किताब और सुन्नत का आमिल कहते हैं, अपने आप को हदीस पर अमल करने वाला कहते हैं। ये फितना उन्हीं के अंदर आया, दूसरे लोगों के अंदर ये फितना नहीं है। मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है और एतराफ़ करना पड़ता है, हमारे बहुत सारे नौजवान गुमराह हो गए। कोई कहता है हिंदुस्तान में कोई भी आलिम नहीं, कहाँ पूछना भाई फतवा? मक्के को फ़ोन करके पूछना। आपने इतनी बड़ी बात कही ना, हिंदुस्तान में कोई भी आलिम नहीं, इसका मतलब है कि सबसे बड़े आलिम आप हैं ना, आप सबको जानते। हिंदुस्तान के उलमा फ़र्ज़ करो अहले हदीस आलिम 50,000 हैं, तो 50,000 उलमा से आपका इल्म ज़्यादा है, जब भी तो आप जाने कोई भी लायक नहीं है। इतने बड़े आलिम आप हैं, आप क्यों नहीं संभाल लेते हमारी जगह? आप क्यों नहीं दर्स और तदरीस में मशगूल हो जाते हैं? मैं ये बात शायद चंद दिन पहले भी कहा, 2-4 दिन पहले, कि एक आदमी एक बादशाह को अपना चेहरा बनाना था, समझिए कुछ भी बाल बनाने थे, नाई आया बड़े अदब एहतराम के साथ, इतने सफाई के साथ और इतने अच्छे तरीके से बताए, बादशाह को नींद आ गई। थोड़ी देर के बाद आँख खुली, अदब के साथ खड़ा हुआ, कहा बनाओ जी, हुजूर बना चुका। कहा इतना अच्छा, वज़ीर को बुलाओ जी, इसके लिए सर्टिफिकेट दो, ये इस पूरे मुल्क का सबसे अच्छा हज्जाम। उसने हाथ जोड़कर कहा, जैसा कि उनकी रिवाज होता ना, हुजूर ये सर्टिफिकेट आप ना दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। बादशाह को गुस्सा आया, मैं इस मुल्क का बादशाह हूँ, मैं सर्टिफिकेट देता हूँ तो तुम इनकार करते हो? कहा हुजूर आपके सर्टिफिकेट देखकर कोई दुकान में ये पूछे कि बादशाह को आदाब हजामत मालूम थे क्या, सर्टिफिकेट दिए, मैं क्या जवाब दूंगा हुजूर? वैसे मैं इनसे कहता हूँ आपको जब इतना इल्म है, आप कहते हैं हिंदुस्तान में कोई आलिम नहीं है, चले जाओ जी जहाँ उलमा हैं। और अगर फ़र्ज़ कीजिए किसी आदमी ने वसीउल्लाह साहब को, डॉक्टर वसीउल्लाह बिन अब्बास को फ़ोन करके कह दिया, वसीउल्लाह अब्बास को फ़ोन करके पूछा, भाई हम आपसे ये फतवा पूछते हैं, कहाँ के हैं आप? बेंगलुरु के हैं, मद्रास के हैं, फलां के। अरे वहाँ उलमा नहीं है? नहीं कोई नहीं है। अरे फलां साहब ना, अरे वो तो उमराबाद में पढ़े, वो तो फलां जगह पढ़े, वो क्या आदमी होंगे? चलो जी, नहीं जी आलिम है, उनसे पूछो। चलो इनसे भी नहीं फतवा पूछना। देखो कितने बड़े आलिम हैं, सबको रिजेक्ट कर दिया, हिंदुस्तान के उलमा को रिजेक्ट कर दिया, वसीउल्लाह अब्बास को रिजेक्ट कर दिया। जो भी उनके ख्याल के ख़िलाफ़, उनके जो जहन में बात बैठी है उसके ख़िलाफ़ कुछ भी करे फ़ौरन रिजेक्टेड। ये उलमा ही फितना फैलाने वाले नौजवान हैं। ये लोग हैं जो उलमा की नाक़दरी करके उम्मत के दिल में उलमा की नाक़दरी पैदा करते हैं। ना उनका जुम्मे का खुतबा सुनेंगे, ना उनका एहतराम रहेगा। ये अल्लाह के रसूल के साथ गुस्ताखी है, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेअदबी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अता अमीरी फ़क़द अतानी व मन असा अमीरी फ़क़द असानी। जिसको मैंने नायब बना कर भेजा, अमीर बना कर भेजा, गवर्नर बना कर भेजा, अगर उसने नाफरमानी की तो मेरी नाफरमानी की, अगर उसने उसकी फर्मा बरदारी की तो मेरी फर्मा बरदारी की। वो मन्नतानी फ़क़द अता अल्लाह वो नसानी फ़क़द असल्लाह। अगर मेरी नाफरमानी किया तो अल्लाह की नाफरमानी किया, और अल्लाह के नाफरमान का बदला तो मालूम है। अगर उसने फर्मा बरदारी की मेरी तो अल्लाह की फर्मा बरदारी की। वैसे कहते हैं हम कि अल्लाह के रसूल की अमानत जिनके सीनों में है, आपने उनकी नाफरमानी की, नाक़दरी की, उनको तौहीन के साथ अल्फाज के साथ याद किया, तो आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बुरा सलूक किया, उनके साथ गुस्ताखी की, उनके मीरास की नाक़दरी की। उलमा जो मीरास तकसीम करते हैं उनको गोया आपने रोका कि इनके पास मत जाओ, और आप खुद उस जगह पर बैठना चाहते हैं। लिहाजा मेरे भाइयों, इस वक्त फितना, बहुत सारे फितने में एक बड़ा फितना ये है उलमा की नाक़दरी।
علم دین کے نام پر علماء کی ناقدری۔ دنیا میں ہمیشہ یہ ایک رواج رہا ہے، وہ یہ ہے کہ جس کو تم بدنام کرنا چاہتے ہو، جس کی تم ناقدری کرنا چاہتے ہو، ویسے پہلے تم بن جاؤ، پھر اس کے بعد اندر سے ان کو کھوکھلا کرو۔ اللہ اکبر۔ عبداللہ بن سبا یہودی کے تعلق سے آتا ہے نا، یہودی تھا، دیکھا کہ صاحب اسلام کو بگاڑنے کی کوئی صورت نہیں، مسلمان اتنے مضبوطی کے ساتھ جمع ہیں، غیر مسلم کی بات، یہودی کی بات، عیسائی کی بات سنتے ہی نہیں ہیں۔ اب کیا کیا؟ پہلے وہ خود مسلمان بنا، اور ایسا مسلمان بنا کہ سارے مسلمانوں کو لڑا کے بھیڑا کے چھوڑ دیا۔ ہم بھی ایسا کہتے ہیں، بہت سارے لوگ ہمارے مسلک اہل حدیث کو قبول کر کے یا کہتے ہیں ہم بھی اہل حدیث ہیں، ہم بھی سلفی ہیں، فلاں ہیں، لیکن سلفیت کا فتنہ مچاتے ہیں۔ جتنے علماء ہندوستان میں تھے، مولانا ثناء اللہ امرتسری، مولانا عبداللہ غازی پوری رحمۃ اللہ، مولانا ابراہیم سیالکوٹی رحمۃ اللہ، جتنے علماء کو دیکھ کتنی قدر کرتے تھے، عوام بھی ان کی قدر کرتے تھے اور ایک دوسرے عالم بھی بڑی قدر کرتے تھے، یہاں تک کہ ہمارے عوام کو علماء سے اتنی محبت تھی کہ جب نیپال تشریف لے گئے مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ فلاں فلاں، تو ان کو ہاتھی پر سارے اس بستی کے بڑے علماء آ کر ہاتھی پر بیٹھا کے لے گئے۔ مئو کو جب لے گئے مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ، تو بیل گاڑی لائے، کہا بیل نہیں، ہم جتنے اس شہر کے اہل حدیث دولت مند ہیں وہ گاڑی کھینچیں گے۔ علماء کو بیل گاڑی پر بیٹھا گئے، پورے اہل حدیث مالدار سرمایہ دار وہ ان کو کھینچ کے لے گئے۔ ہمارے دور میں علماء کا احترام، اس کی وجہ سے علم میں بڑی برکت تھی۔ اہل حدیثوں کے ہاتھ سنت کا جذبہ دیکھنا ہو تو ان کو دیکھتے تھے، دیکھو ایسے ہوتے ہیں اہل حدیث، کتاب کے پابند، سنت کے پابند، شریعت کے پابند۔ ہمارے دادا بھی نمونہ تھے، مولانا محمد نعمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کو دیکھ کر کتنے لوگوں نے اپنی زندگی بدل لی، کتنے لوگوں نے ان کا احترام کیا کہ صاحب نمونہ دیکھنا ہو تو دیکھو، ولی من اولیاء اللہ ہیں، ایسے تھے ہمارے سلف، ویسے بنتے تھے۔ اب دیکھو صاحب اہل حدیث نام کے رہ گئے، کچھ نہیں، ایسے لوگوں کی وجہ سے جنہوں نے ذہن کو بگاڑا، حدیث کی قدر نہیں رہی، ایسے لوگ علماء کی جگہ لینے کے لیے تیار ہو گئے جن کے پاس علم رہا، عمل نہیں، تزکیہ نہیں، احترام نہیں۔ بہرحال میرے بھائیوں، زمانہ فتنے کا ہے، آپ کو ہوشیار رہنا چاہیے۔ کتاب و سنت کی باتیں علماء سے، جو مستند علماء ہیں، اس لیے سرٹیفکیٹ ہوتی ہے۔ کس مدرسے میں پڑھے ہو؟ کیا تمہارے پاس سرٹیفکیٹ ہے؟ کوئی بھی کھڑا ہو جاتا نا مدرسے میں عالم ہوں، کیا سرٹیفکیٹ جی تمہارے استاذ کون ہیں؟ جتنے محدثین کے حق تذکرہ پڑھتے ہیں، ان کے اساتذہ فلاں، ان کے تلامذہ فلاں، اس کے بغیر کسی کا سوانح حیات مکمل ہی نہیں ہوتی۔ معلوم یہ کہ علم صرف کاغذ سے حاصل کرنے کا نام نہیں ہے، انٹرنیٹ سے حاصل کرنے کا نام ہے۔ علم حاصل کیا جاتا ہے عالم سے، علم حاصل کیا جاتا ہے محدث سے، جب چل کر اخلاق بھی بنتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو سیدھا راستہ بتائے، زمانے کے فتنوں سے بچائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت، آپ کی میراث جس کے پاس بھی ہے اس کے قدر کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے، ہمارے نوجوانوں کو بھی توفیق نصیب فرمائے، فتنے سے بچائے، فتنے سے ہوشیار رہنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایمان پر رکھے اور ایمان پر بھی بلا لے۔ اس جلسے کا انعقاد جن لوگوں نے کیا ہے، میں دل کی گہرائیوں سے ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ صاحب علماء کو چاہیے تھا یہ سب کرتے، لیکن الحمدللہ علماء کو انہوں نے بہت ساری باتوں سے دور رکھ کر صرف تقریر کرنے کا موقع دیا، ورنہ تو ہم لوگوں کا فرض تھا کہ مجلسوں میں، مسجدوں میں سب کر کے بتاتے، لیکن ہماری ذمہ داری انہوں نے اٹھائی، ماشاءاللہ۔ اللہ ان سب کو جزائے خیر دے۔ یہ جتنے ادارے شریک ہو کر اس پروگرام کو چلا رہے ہیں، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس حال کے جو ذمہ دار ہوں گے بلڈنگ کے، جنہوں نے اتنا سب انتظام کیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگوں کے ہر چیز کا ثواب ان کو پہنچے گا انشاءاللہ۔ اتنے بڑے دریا دلی کے ساتھ انہوں نے دین کی باتوں کو کہنے، بولنے، سمجھنے کا موقع دیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے اور صحابہ مال میں برکت دے۔ اللہ تعالیٰ صحیح ایمان دولت سے ہم کو بھی ان کو بھی نوازے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔